مجھے اذیت دیا گیا، جتنی مجھے تکلیفیں دی گئیں، اتنا کسی بھی نبی کو اذیت اور تکلیف نہیں دی گئی۔ بے شک کبھی پیغمبر کے اوپر کوڑا پھینکا گیا، کبھی نبی کے اوپر غلاظتیں پھینکی گئی، کبھی نبی کے اوپر پتھر برسائے گئے، کبھی نبی کے اصحاب کے اوپر مصیبتیں آئیں، لیکن نبی ان تمام مصیبتوں کو برداشت کرتے رہے اور 28 سفر کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ جب پیغمبر کا وقت آخر آیا، پیغمبر بیمار ہوئے، پیغمبر حالت احتضار میں تھے، تو روایت کہتی ہے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام آگے بڑھے اور اپنے آپ کو نبی کے اوپر گرا دیا۔ نبی نے اپنے دونوں ہاتھ کو پھیلائے، ایک ہاتھ سے حسن کو، ایک ہاتھ سے حسین کو اپنے سینے سے لگایا۔ علی آگے بڑھے، چاہا کہ حسن اور حسین کو نبی سے جدا کر لیں، کیونکہ نبی کا وقت آخر ہے، نبی بیمار ہیں۔ نبی نے فرمایا، علی ان دونوں کو میرے سینے سے الگ نہ کرو، ان دونوں سے جنت کی خوشبو آتی ہے، اے علی ان دونوں کو میرے سینے میں رہنے دو، ان دونوں سے مجھے سکون ملتا ہے۔ میں کہوں گا، یا نبی اللہ، جس حسن اور حسین سے آپ کو سکون ملتا ہے، جس حسن اور حسین کے بارے میں آپ نے گوارا نہیں کیا، حسن اور حسین کو آپ کے سینے سے الگ کیا جائے، لیکن آپ کے بعد یہی امام حسن علیہ السلام ہیں جن کے جنازے پہ تیروں کی بارش ہوتی ہے، یہی امام حسین علیہ السلام ہیں جن کو تڑپا تڑپا کے مارا جاتا ہے۔ حاضران مظلوم کربلا، نبی کا وقت آخر تھا، نبی کا سر علی کی آغوش میں تھا، نبی نے دیکھا اب وقت آخر ہے۔ ایک مرتبہ نبی نے وصیتیں کرنا شروع کر دی، اے علی تمہیں مجھے کفن پہنانا، تمہیں مجھے غسل دینا، تم میرے جنازے میں شریک رہنا، دفن میں شریک رہنا۔ ہاں، نبی کا انتقال ہوا، مولا کائنات نے بنی ہاشم کے ساتھ کچھ وفادار صحابیوں کے ساتھ نبی کو دفن کیا۔ انس بن مالک نبی کے صحابی روایت کرتے ہیں کہ جب ہم نے نبی کو دفن کر لیا، نبی کی قبر بنا دی، تو ہم مجرے سے باہر آئے، کیا دیکھا، ایک بی بی ہے جو دیوار پکڑ کے گریا کر رہی ہے۔ میں اس بی بی کے گریا سے سمجھ گیا کہ کوئی اور نہیں، فاطمہ۔ رات کی تاریکی تھی، فاطمہ میرے پاس آئی، انس میرے بابا کو دفن کر رہے، ہاں بی بی آپ کے بابا کو دفن کر دیا گیا۔ انس تمہارے دل نے کس طریقے سے قبول کیا، نبی کے اوپر مٹی ڈالو، انس میرے خون کو زمین میں دفن کر کے چلے آئے، اے انس میرے بابا کے اوپر مٹی ڈال کے چلے آئے۔ میں کہوں گا، شہزادی آپ کو برداشت نہیں ہے کہ آپ کے بابا کے اوپر مٹی ڈالی جائے، کاس کوئی قاسم سے پوچھے، ارے قاسم سے پوچھے، امام حسن کی شہادت کے بعد
جنازے پر تیروں کی بارش ہوتی ہے ادھر حسن کی شہادت ہوئی ارے حسن کے جنازے کو لے کر کے رسول خدا کی جنازے کی طرف رسول خدا کی قبر کی طرف بڑھے ارے عائشہ اور مروان کے حکم سے حسن کے جنازے پر تیروں کی بارش ہوئی ارے روایت کہتی ہے جب بھی کوئی تیر برستا تھا ارے حسن کا جنازہ حسن کا کفان جنازے سے سل جاتا تھا 70 تیر حسن کے جنازے میں پیوست ہو گئے حسین حسن کی لاش کو لے کر کے بقیع کے پاس آئے ارے حسن کے جنازے کو رکھا ایک ایک تیر حسن کے جنازے سے نکالنا شروع کر دیا جب تیر نکال لیا حسن کے جنازے کو قبر میں رکھا ارے مرثیہ پڑھا آواز دی ہے بھیا حسن ارے غارت زدہ وہ نہیں ہے جس کے مال کو لوٹ لیا جائے ارے غارت زدہ میں ہوں جو اپنے ہاتھوں سے اپنے بھائی کو رکھ کر حسين هذا امام حسين حسين امام حسين حسين هذا حسين امام حسين حسين هذا حيدر حسين حيدر مائک کے بعد مائک کم چلے آگرہ I'm
بسم الله
I